बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 27 दिसंबर 2021 बरोज़ सोमवार 23 जमादी अव्वल बमुताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्कियों के लिए लाए हैं सऊदी अरब भर की अहम अपडेट्स। सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बात होगी ओमिक्रॉन के केसेस के इजाफे की, बात करेंगे ट्रैफिक लॉ, फ्लाइट्स, इकामा, जवाज़ात और रियाल रेट, क्वेश्चन आंसर्स और बहुत सी दूसरी अहम अपडेट्स। तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में ओमिक्रॉन के केसेस में इजाफा हो रहा है। वज़ारत सेहत के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अल अब्द अलारी ने कहा है कि सऊदी अरब में ओमिक्रॉन के मुतासरीन की शरह में इजाफा हो रहा है। वायरस को फैलने से रोकने के लिए बूस्टर डोज लगवाना ज़रूरी है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत सेहत के तर्जुमान ने नए कोरोना वायरस से मुतल्लिक ताज़ा सूरत हाल के हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस में रोशनी डाली। उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ जो है सऊदी अरब में ओमिक्रॉन वायरस की शरह बढ़ती जा रही है। आइंदा मरहले में ओमिक्रॉन से मुतासरीन की तादाद मज़ीद बढ़ सकती है। अल अब्द अलारी ने कहा कि नई लहर का मुकाबला अज़म और हौसले से करना होगा। ज़रूरी है कि सब लोग हिफाजती तदाबीर की पाबंदी करें और बूस्टर डोज भी लगवाएं। आदल वेबसाइट के मुताबिक तर्जुमान वज़ारत सेहत ने मज़ीद कहा कि आलमी सतह पर सऊदी अरब उन ममालिक की फहरिस्त में शामिल है जहाँ का सफ़र बेहद महफूज है। सऊदी अरब का नाम उन मुल्कों की फहरिस्त में भी मौजूद है जहाँ वबा से सेहत याफ्तान की तादाद बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड की गई है, जिन मुल्कों ने वबा से निपटने के सिलसिले में मिसाली इंतजाम किए। अल अब्द अलारी ने इत्मीनान दिलाया कि सऊदी अरब के सेहत हुक्काम कोरोना वायरस से मुतासरीन और सेहत याफ्तान के हवाले से जो अदद-ओ-शुमार जारी कर रहे हैं वो बिल्कुल दुरुस्त हैं। सेहत हुक्काम साफ शफाफियत से काम ले रहे हैं। इत्मीनान रखें, अगर कभी मुतासरीन की तादाद कम हुई तो उसका भी जिक्र किया जाएगा और अगर तादाद बढ़ेगी तो उनके इजहार में भी किसी झिझक से काम नहीं लिया जाएगा। कोरोना के ज़वाबित की 1880 खिलाफवर्जियाँ। वज़ारत दाखिला ने कहा गुज़श्ता हफ्ते के दौरान सऊदी अरब में कोरोना SOPs की 1880 खिलाफवर्जियाँ रिकॉर्ड पर आई हैं। सऊदी खबरसा एजेंसी ASP के मुताबिक कोरोना SOPs की सबसे ज़्यादा खिलाफवर्जियाँ मदीना मुनव्वरा में हुई, जिनकी तादाद 609 रही। रियाद रीजन जो है 568 खिलाफवर्जियों से दूसरे और मक्का मुकर्रमा रीजन 392 से तीसरे नंबर पर रहा। हाइल रीजन 118 खिलाफवर्जियों से चौथे और बहा 66 खिलाफवर्जियों से 5वें नंबर पर रहा। वज़ारत दाखिला का कहना है कि सऊदी अरब के 13 सूबों में से निजरान और हदूद शुमारिया 2 ऐसे सूबे हैं जहां कोई खिलाफवर्जी रिकॉर्ड पर नहीं है। अलबत्ता जज़ान में सिर्फ एक खिलाफवर्जी रिकॉर्ड की गई। वज़ारत दाखिला ने तवज्जो दिलाई कि तबूक, अल-शर्क़ी, अल-जौफ, असीर और कसीम रीजन्स में भी कोरोना SOPs की खिलाफवर्जियाँ मामूली तादाद में हुई हैं। ट्रैफिक चालान की अदायगी क्या इंस्टॉलमेंट में मुमकिन है? सऊदी अरब में ट्रैफिक खिलाफवर्जियों पर जुर्माने की अदायगी के हवाले से इदारा ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक चालान की रकम किस्तों में अदा करने का कोई कानून मौजूद नहीं। रकम एक साथ अदा करना ज़रूरी है। ट्रैफिक पुलिस की जानिब से ट्विटर पर एक शहरी के सवाल में जिसमें दरियाफ्त किया गया था कि मेरे ज़िम्मा ट्रैफिक खिलाफवर्जियों की मद में 20,000 रियाल जमा हैं, क्या मुमकिन है कि मैं चालान की रकम इंस्टॉलमेंट में जमा कर दूँ? सवाल का जवाब देते हुए इदारा ट्रैफिक पुलिस की जानिब से कहा गया चालान की एक साथ अदायगी ही काबिल कबूल होगी। मुतअद्दिद चालान होने की सूरत में हर एक की अदायगी अलग अलग की जाए, उसके बगैर अबशर सिस्टम से सरकारी अमूर की अंजाम दही मुमकिन नहीं होगी। वाज़ेह रहे सऊदी अरब में ट्रैफिक कवानीन पर किए जाने वाले ऑटोमेटिक चालान जो है वो ऑटोमेटिक तरीके से किए जाते हैं। ट्रैफिक सिग्नल तोड़ने पर 3,000 रियाल का चालान होता है। ट्रैफिक सिग्नल बंद होने की सूरत में पहले दाएं जानब मुड़ने पर चालान नहीं होता था, ताहम जब से खिलाफवर्जियों का इंदराज डिजिटल तौर पर शुरू किया गया है, दाएं जानब मुड़ने से पहले अगर गाड़ी को 10 सेकंड के लिए मुकम्मल तौर पर रोकना लाजमी है। मुकर्रर मुद्दत के लिए गाड़ी ना रोकने या तेज़ी से टर्न लेने पर ऑटोमेटिक तरीके से चालान रिकॉर्ड कर दिया जाता है जो 3,000 रियाल है। ट्रैफिक खिलाफवर्जियों पर किए जाने वाले चालान के खिलाफ महकमा की जानिब से अपील का हक दिया जाता है। इस सिलसिले में अबशर सिस्टम पर यह सहूलत मौजूद है। रियाद आलमी कारोबारी मरकज़ के तौर पर उभर रहा है। सऊदी अरब का दारुल हुकूमत रियाद न सिर्फ कारोबारी सरगर्मियों के आलमी और इलाकाई मरकज़ में तेज़ी से तब्दील हो रहा है, बल्कि ये तफरीही सहूलियात और मुख्तलिफ तफरीही सरगर्मियों का मरकज़ भी बन रहा है। अरब न्यूज़ के मुताबिक रियाद इससे पहले तवील अरसा से बैनुल-अक़वामी बैंकर्स और कारोबारी इदारों की जानिब से इस शहर को काम की सहूलियात के तौर पर ही जाना जाता था और वीकेंड सरगर्मियाँ कहीं और गुजारने का सोचते थे। रिपोर्ट में रॉयटर्स न्यूज़ एजेंसी के हवाले से बताया गया कि सऊदी अरब की मुकामी स्टॉक मार्केट का 2.6 ट्रिलियन डॉलर का कैपिटलाइजेशन अबू धाबी, दुबई और कतर के मुश्तरका सरमाए से 4 गुना ज़्यादा है। अगली वबा कोरोना से भी ज़्यादा ख़तरनाक हो सकती है।
کورونا ویکسین بنانے والی کمپنی ایسٹرازینیکا نے کہا کہ مستقبل میں آنے والی وبائیں کورونا سے زیادہ خطرناک ہو سکتی ہیں۔ نیوز ایجنسی AFP کے مطابق آکسفورڈ یونیورسٹی میں ویکسینولوجی کے پروفیسر سارا گلبرٹ نے کہا یہ پہلا موقع نہیں کہ وائرس نے ہماری زندگیوں کو متاثر کیا۔ ان کا کہنا تھا سچ یہ ہے کہ اگلی وبا سے صورتحال مزید خراب ہو سکتی ہے، وہ زیادہ پھیل سکتی ہے یا زیادہ خطرناک ہو سکتی ہے، یا دونوں چیزیں بھی ہو سکتی ہیں۔ جس صورتحال سے ہم اب گزر رہے ہیں ایسا دوبارہ نہیں ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا اومیکرون ویریئنٹ تبدیل ہوتا ہے جس کی وجہ سے وائرس زیادہ پھیلتا ہے۔ کچھ اضافی تبدیلیاں ہیں جن کا مطلب ہے کہ ویکسین سے پیدا ہونے والی اینٹی باڈیز اومیکرون سے بچانے میں کم مؤثر ہو سکتی ہیں۔ انہوں نے کہا جب تک ہمیں مکمل معلومات نہیں مل جاتی ہمیں احتیاط کرنی چاہیے اور کورونا کی نئی قسم کو روکنے کے لیے اقدامات کرنے چاہیے۔ ٹریفک کیمرے پر فائرنگ کرنے والے 3 شہری گرفتار کر لیے کہ اسیر ریجن پولیس نے ٹریفک کیمرے پر فائرنگ کر کے اسے تلف کرنے والے 3 شہریوں کو گرفتار کیا ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق مذکورہ افراد نے ساحر کیمرے پر فائرنگ کی ویڈیو سوشل میڈیا پر شیئر کی۔ اسیر ریجن پولیس نے کہا کہ ویڈیو کی بنیاد پر ان لوگوں کی شناخت کر لی گئی اور انہیں ریکارڈ وقت میں گرفتار بھی کر لیا گیا ہے۔ اجازت نامے کے بغیر عمرہ ادا کرنے پر جرمانہ ہوگا، محکمہ امن نامہ کا انتباہ۔ سعودی محکمہ امن نامہ کے مطابق اجازت نامے کے بغیر عمرہ ادا کرنے پر جرمانہ ہوگا۔ جو شخص بھی اجازت نامے کے بغیر عمرہ ادا کرتے ہوئے پکڑا گیا اسے جرمانہ کیا جائے گا۔ محکمہ امن نامہ کے مطابق کورونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے اور حفاظتی تدابیر عمرہ اور نماز کے لیے مقرر کردہ نظام کی پابندی کو یقینی بنانے کے لیے طے کیا گیا ہے کہ اجازت نامے کے بغیر عمرے کے لیے جانا منع ہے۔ خلاف ورزی پر 10,000 ریال جرمانہ ہوگا۔ اور بیان میں کہا گیا تھا کہ یہ اس صورت میں ہوگا جب اجازت کے بغیر عمرہ کرتے ہوئے کوئی پکڑا جائے۔ اجازت نامے کے بغیر مسجد حرم میں نماز کے لیے جانے کی کوشش کرنے والے پر 1,000 ریال کا جرمانہ کیا جاتا ہے۔ کورونا کیسز میں اضافے کے بعد انڈیا میں نئی دلی میں نائٹ کرفیو لگانے کا فیصلہ۔ انڈیا کے دارالحکومت نئی دلی میں حکام نے کورونا وائرس کے پھیلاؤ میں اچانک تیزی آنے کے بعد رات کو کرفیو لگانے کا فیصلہ کر لیا۔ انڈین نیوز چینل NDTV کے مطابق نئی دلی میں رات 10 بجے سے صبح 5 بجے تک کرفیو نافذ ہوگا اور اس کا آغاز پیر سے ہو رہا ہے۔ یہ فیصلہ آج سے وہ دارالحکومت نئی دلی میں وہ کورونا کے 290 کیسز آنے کے بعد سامنے کیا گیا تھا۔ نئی دلی میں کورونا کیسز میں ایک دم سے 16% اضافہ دیکھا گیا ہے۔ UAE دنیا بھر میں غیر ملکی کارکنان کا 13واں پسندیدہ ترین ملک بن گیا۔ گزشتہ 2 سالوں کے دوران 6 درجے آگے بڑھ گیا۔ الامارات الیوم کے مطابق بوسٹن کنسلٹنگ گروپ نے بیٹاکون کے تعاون سے جائزہ رپورٹ میں 109 ملکوں کے 2,09,000 افراد کو شامل کیا اور جائزے میں وہ کہا گیا کہ کورونا کی وبا کے باعث غیر ملکیوں میں روزگار کے حوالے سے لوگوں کے رجحانات تبدیل ہوئے ہیں۔ عام طور پر باہر جا کر جاب کرنے کی جو ٹرینڈ تھا اس میں کمی واقع ہوئی ہے۔ سفری پابندیاں، کمپنیاں بند ہونے پر انڈیا پاکستان میں موجود غیر ملکیوں کو حقوق کیسے ملیں گے؟ سعودی عرب میں کورونا وائرس کے باعث انڈیا، پاکستان سمیت کئی ممالک کے لیے براہ راست مسافروں کے آنے پر پابندی عائد کی گئی تھی اور اس کے بعد اس پابندی کو اٹھا دیا گیا۔ سعودی عرب کے لیے براہ راست پروازوں کے حوالے سے بھی وہ پوچھا گیا تھا اور براہ راست فلائٹس وہ کھل چکی ہیں۔ کوارنٹائن کے حوالے سے سوالات کیے جاتے ہیں۔ کوارنٹائن میں کوئی تبدیلی نہیں ہے۔ جنہوں نے سعودی عرب کے باہر سے ویکسین لگوائی ہے ان کو 5 دن کا قرنطینہ کرنا ہی پڑے گا، اس کے علاوہ کوئی بھی ایسا حل نہیں ہے۔ اور اس میں سوال یہاں پر کیا جاتا ہے کہ ان کی جو کمپنی ہے وہ کچھ لوگوں کی بند ہو گئی ہے اور کچھ لوگوں کی اقامے اور خروجاتہ میں ابھی تک توسیع نہیں ہوئی ہے، اور اس میں کیا ان کا کہنا تھا کہ ان کی توسیع نہیں ہوگی، اور ان کا کہنا تھا کہ جو ان کے حقوق ہیں جو کمپنی کی طرف وہ کس طرح سے ان کو مل سکتے ہیں۔ یاد رہے کہ جو کمپنی ہوتی ہے اس کے جو حقوق ہیں آپ کے، اس میں آپ کے ضائع نہیں جائیں گے۔ آپ اپنے ملک میں موجود اپنے اوورسیز منسٹری کے تھرو آپ وہ کیس دائر کر سکتے ہیں اور اپنے تمام ڈاکومنٹ جمع کرا سکتے ہیں۔ آپ کی جو ملک کی ایمبیسی ہے وہ یہاں پر لیبر آفس میں آپ کے بہاف پر کمپلین جمع کرائے گی، تو آپ کو جو آپ کے حقوق ہوں گے وہ ایمبیسی کے تھرو مل سکتے ہیں۔ ہم بڑھیں گے آج کے ریال کے ریٹ کی جانب سے۔ آپ کو بتائیں گے آج وہ سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن مراکز پر اس وقت ریال کا کیا ریٹ ہے۔ فوری بینک آج پاکستان کے لیے 46 روپے 90 پیسے دے رہا ہے۔ STC پہ 46 روپے 81 پیسے، تحویل الراجی 46 روپے 25 پیسے اور ویسٹرن یونین 46 روپے 95 پیسے اور منی گرام 47 روپے 9 پیسے، ٹیلی منی 46 روپے 15 پیسے۔ بات کریں اگر انڈیا کی، تو انڈیا کے لیے فوری بینک 19 روپے 80 پیسے، انجاز بینک 19 روپے 78 پیسے، STC پہ 19 روپے 62 پیسے، تحویل الراجی 19 روپے 95 پیسے، ویسٹرن یونین 19 روپے 71 پیسے اور منی گرام 19 روپے 79 پیسے۔
بنگلہ دیش کی اگر بات کرتے ہیں تو فوری بینک دے رہا ہے 22% 62%، انجاز بینک 22% 35%، ایس ٹی سی پے 22% 69%، اور تحویل الراجی 22% 40%، اور ٹیلی منی 22% 30%، ویسٹرن یونین 22% 70%، منی گرام 22% 66% دے رہا ہے۔ بات کریں گے کرونا کے بڑھتے ہوئے کیسز کی۔ کرونا کے مزید 389 کیسز کی تصدیق، 124 افراد صحت یاب۔ سعودی عرب میں کرونا وائرس کے کیسز 400 کے قریب پہنچ گئے ہیں۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ سعودی عرب کے مختلف ریجنز میں اتوار کے دن کرونا وائرس میں مبتلا نئے مریضوں کی تعداد 389 رہی۔ وزارت صحت کی جانب سے جاری اعداد و شمار کے مطابق سعودی عرب میں اب تک کرونا کے مجموعی کیسز کی تعداد 5,52,795 ہو گئی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں کرونا سے 124 افراد صحت یاب ہونے کے بعد اب تک اس وائرس سے مجموعی طور پر 5,40,868 لوگ جو ہیں وہ شفا یاب بھی ہو چکے ہیں۔ کرونا میں مبتلا مریضوں سے اتوار کو ایک شخص کے ہلاک ہونے کی تصدیق ہوئی ہے، جس کے بعد اب تک کووڈ-19 سے 8,871 افراد ہلاک بھی ہو چکے ہیں۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔